بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنی جماعت کی جانب سے قابل احترام سردار مدنی صاحب کو وزیر اعظم کا معاون خصوصی منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور توقع رکھتا ہوں کہ جن شعبے میں انہیں معاونت کے اختیارات حاصل ہیں اس شعبے میں بلوچستان کے حوالے سے بہتری آئے گی. جناب اسپیکر، یہاں گزشتہ کئی اجلاس میں پی ایس ڈی پی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، جس کے نتیجے میں یہاں سردار اصغر صاحب نے کہا کہ جو ترتیب یا جو قواعد انضباطکار ہے اس کی یہاں ہمارے ہاؤس میں مسلسل خلاف ورزی ہو رہی ہے. پوائنٹ آف آرڈر پر 4 گھنٹے یہاں بات ہوئی ہے جس کا نوٹس نہیں لیا گیا. یہاں بہت سارے جو ایجنڈے ہیں وہ ان کا پلندہ مسلسل باری ہوتا جا رہا ہے، لیکن اسمبلی کی کاروائی آگے نہیں بڑھ جا رہی ہے. جس طرح ایک منٹ میں نے جس طرح سردار صاحب نے کہا، اسی طرح ثنا بلوچ صاحب کا انتہائی اہم توجہ دلاؤ نوٹس تھا طلبہ تنظیموں پر پابندی کے حوالے سے، وہ اس پر بھی بحث نہیں ہوئی. آپ کے کیا کہہ رہے ہیں، اسمبلی کا پلندہ باری ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا ہے؟ ایجنڈا جو ایجنڈے میں جو باتیں ہیں وہ آگے نہیں بڑھ رہی، پلندہ باری ہو رہا ہے اور ہم لوگ پیچھے. جس طرح انہوں نے کہا کہ جو باتیں تھی، جو تحریک تھی، اس پر بحث نہیں. پلندہ تو گورنمنٹ کی طرف سے، اس کو شامل نہیں کیا گیا. نائل صاحب، آپ گورنمنٹ میں پلندہ سارا گورنمنٹ کی طرف سے. پلندہ ایک لفظ ہے اردو میں جس کے معنی ہے یہ جو صفات ہیں. جتنے صفات آئے آپ کے گورنمنٹ کی طرف سے آئے ہیں. جی میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں گورنمنٹ کا؟ میں ہاؤس کے حوالے سے بتا رہا ہوں جناب اسپیکر، یہاں روایت کی بات ہو رہی ہے. ہمارے اپوزیشن کی بینچوں کی میرے خیال میں آپ کو دے دیں گے، سردار صاحب کو 2 منٹ دے کے پھر آپ بات کر لیں.